اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لاکھوں کروڑوں درود و سلام محمد و آل محمد پر۔ دوستان گرامی، یہ آج تین شاگرد میرے شکر کر رہے ہیں۔ یہ رسم شکر ہوتی ہے، اس میں گھڑ سواری میں بھی ہے اور موسیقی میں بھی ہے۔ تو یہ تینوں میرے شاگرد ہیں۔ پہلے یہ پہلے نمبر پہ بیٹھے ہیں، ملک اعجاز سر شیخ، یہ کروڑ علی سر کے رہنے والے ہیں، ساتھ ملک ظہور احمد جسرا پیلو بھینس پٹرولنگ پولیس میں۔ میرے بائیں طرف بیٹھے ہیں یہ عزیز ہیں محمد ارحم ٹوبا سے۔ تو یہ ان کی آج رسم ہو رہی ہے شکر کی، ان کے لیے دعا مانگیں گے، یہ مٹھائی تقسیم کریں گے۔ اللہ پاک ان کو سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ پاک ہمیں سکھانے کی توفیق عطا فرمائے۔ دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ اللہ عمر صلی اللہ علیہ وسلم دعا مجھے اترے تک بسم اللہ علیہ وسلم۔ الہی باپ کے محمد رسول دعائیں ہمارے محمد انہوں سکھن کی توفیق عطا فرما، سانو سکھاون کی توفیق عطا فرما، شوق پورا فرما، انہوں نے علم اضافہ عطا فرما۔ اللہ پاک انہوں با ادب اور لائق شگرد بنا، آسان ہی اللہ پاک سکھاون کی توفیق عطا فرما۔ اللہ یہ نہ مطلب کوئی ایک بندہ پوچھو تو نہیں دیجیے سیما کیا ہوتی ہے۔ گٹا میں